السلام علیکم غیر امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو دراصل آج میرا ٹیسٹ تھا منسٹری آف فارن افیئر میں، تو میں نے سوچا کہ جو میں نے ٹیسٹ وغیرہ دیا اس کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتا دوں کیسا ٹیسٹ آتا ہے، کس طرح آپ نے اپنے ٹیسٹ وغیرہ اپنا کرنا ہے۔ سب سے پہلے اگر ہم بات کریں تو 40 نمبر کا پیپر ہوتا ہے، جس میں مطلب اس طرح کہہ لیں کہ 20 منٹ کا پیپر ہے ٹوٹل، اور اس میں 40 MCQs ہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ اگر ہم بات کریں تو آپ کے پاس ایک LDC ہو یا UDC ہو، بے شک انہوں نے پوسٹ میں مینشن نہیں کیا ہوا، لیکن یہ ٹائپنگ ٹیسٹ بھی لازمی لیتے ہیں۔ اچھا، پہلے نمبر پہ یہ چیز ہے کہ آپ نے وہ جو 40 MCQs ہیں وہ 20 منٹ کے اندر اندر کرنے ہیں، اور جب وہ آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا تو ساتھ ہی آپ کا یہ جو ٹائپنگ سپیڈ والا ٹیسٹ ہے وہ بھی ساتھ ہی آ جائے گا۔ 40 سے مطلب 20 منٹ کے اندر اندر آپ نے یہ دونوں چیزیں کرنی ہیں۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں کہ جو 40 نمبر کا MCQ سے جو پیپر ہے وہ کس طرح کا تھا۔ یار ایک چیز آپ نے مطلب جو آپ کو انہوں نے فارم وغیرہ دیا ہوگا، مطلب جس پہ مینشن ہوگا ٹائم ڈیٹ وغیرہ، اس میں یہ بولا گیا جی پاس اسٹڈی سے آئے گا، پاکستان اسٹڈی سے آئے گا یا کرنٹ افیئر سے آئے گا، کچھ بھی نہیں آتا، جسٹ دو MCQs آتے ہیں۔ زیادہ جو پیپر تھا وہ اسپیلنگ مسٹیک والا تھا، مطلب آپ نے جو اسپیلنگ لکھے ہوں گے اب ان میں سے سنٹینس میں سے آپ نے ایک بتانا جو جس سے اسپیلنگ وغیرہ صحیح ہے۔ تو یہ چیز بہت زیادہ ہے، مطلب 15 سے 20 MCQs تو میرے خیال سے یہی آئے ہوئے تھے، حتیٰ کہ یہ آپ کے جو ٹیسٹ ہے اس میں مینشن نہیں تھے۔ تو 15 سے 20 MCQs آپ کریکشن والے جو ہیں نا سینٹینس، ان پہ تھوڑا دھیان دیں اور اس پہ زیادہ فوکس کریں، مطلب جیسے پرونکویشن وغیرہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو آیا ہوا تھا میرے خیال سے ایک تو یہ تھا، دوسرے نمبر میں پارلیمنٹ کے بارے میں، جی پارلیمنٹ میں 4 آپشن تھے، ان میں سے اسپیلنگ جن کی صحیح ہیں وہ بتا دینا آپ نے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو پارلیمنٹ ہو گیا، اس کے علاوہ آیا تھا، ہاں مطلب اسی طرح کی تھی، اب مجھے یاد نہیں آ رہا۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو اسلامیات میں 2-3 سوال آئے ہوئے تھے کہ ابو جہل کا پورا نام کیا تھا۔ دوسرے نمبر پہ آیا ہوا تھا کہ نبی پاک کی کیا مطلب ڈیٹ آف برتھ بتائیں، مطلب اسی کے ریلیونٹ تھا۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو قرآن مجید کی جتنی صورتیں ہیں یہ بھی سوال تھا۔ اور اس کے علاوہ یہ تھا کہ ہاں اجرت جو ہے وہ کسی ثقافت ہے، یہ بھی تھا۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں اس انگلش میں 4-5 سینٹینس سے انگلش سے ریلیونٹ، اس میں کیا آتا ہے ناؤن وغیرہ کے بارے میں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں یہی تھا، مطلب پاسٹ اسٹڈی سے ریلیونٹ یہی سوال آیا ہوا تھا، کرنٹ افیئر میں کچھ بھی نہیں مانگا ہوا تھا انہوں نے۔ اور مین جو چیز تھی وہ یہی تھی کہ کریکشن وغیرہ کے بارے میں ہی تھا۔ اور ٹائپنگ سپیڈ کی جہاں تک بات آتی ہے، ٹائپنگ سپیڈ میں یہ تھا کہ جو کرنٹ افیئر چل رہے ہیں اسی کے ریلیونٹ پیراگراف آتا ہے، اور پیراگراف ٹھیک ٹھاک آتا ہے، 100 سے 150 ورڈ کا ہوتا ہے۔ اور وہ اب آپ پہ ہے کہ آپ نے اگر MCQ جلدی کر لی ہیں تو پھر آپ نے وہ جو پیراگراف ہے وہ جلدی لکھ لیں گے۔ اور جیسے میری جو آئی تھی 73 تھی یا پتہ نہیں 80 کے راؤنڈ ورڈ تھی، مطلب منٹس 25 منٹ بن رہے تھے، مطلب پر منٹ جو تھے ورڈ، تو اس پہ تھوڑا سا دھیان دیں۔ جو اسپیلنگ مسٹیک والے ہیں ان پہ زیادہ توجہ دیں کیونکہ اسی سے ریلیونٹ زیادہ آ رہا ہے۔ اور یہ مت سوچیں کہ UDC والوں کا ٹائپنگ ٹیسٹ نہیں ہوگا، ان کا بھی ہو رہا ہے۔ پیٹرن اس طرح جب آپ نے وہ آپ پہلے جب آپ نے مطلب اٹس مین آپ انٹر ہوں گے ہال میں تو آپ نے وہاں رول نمبر اور اپنا ڈومیسائل مینشن کرنا ہے، پھر آپ کا ٹیسٹ آ جائے گا، ٹیسٹ سے دبائیں گے تو آپ کا ٹیسٹ آ جائے گا، اوپر میں ٹائم مینشن ہو رہا ہوگا۔ جب آپ وہ 40 MCQs آپ کر لیں گے تو ساتھ ہی پھر آپ پریس کریں گے تو ساتھ ہی آپ کا ٹائپنگ ٹیسٹ شروع ہو جائے گا۔ ٹائپنگ ٹیسٹ جب آپ کا ٹائم پورا ہو جاتا ہے اور آپ لکھ رہے ہیں تو وہ آلریڈی ساتھ ہی پرنٹ کا آپشن سبمٹ کروا دیں گے تو پرنٹ کا آپشن آ جائے گا۔ پرنٹ آپ نے کروانا ہے تو وہاں سے آپ کو آواز دیں گے کہ جی آپ کا جو پرنٹ ہو گیا آپ آئیں، اور وہ آپ کو نمبر مینشن ہو جائیں گے کہ آپ کے کتنے نمبر ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ اچھی طرح پریپیئر ہوگی جائیں، اور جو میں نے آپ کو بات بتائی ہے اس پہ زیادہ توجہ دیں۔ کل کا جو ٹیسٹ ہے جن لوگوں کا ہے UDC والے وہ پراپر تیاری کرتے جائیں، اور بہتر یہ جو میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا اسپیلنگ والا اس پہ زیادہ دھیان دیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو کا پسند آیا ہوگا، اگر پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کر دینا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔